अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जुलाई के महीने में चंद आम तरीकों को जहन में रखना बहुत ज़रूरी है। खसूसन 29 जुलाई, 30 जुलाई और 31 जुलाई अहम तरीन डेट्स होंगी जिसमें ज़ोहरा, यूरानस, नेपच्यून और ज़ोहल यानी सैटर्न की एनर्जीज में बदलाव आएगा। बुर्ज दिलों के लिए ये चेंजेस और ट्रांजिट इसलिए भी अहमियत रखते हैं कि इन तारीखों में आपके अपने बुर्ज यानी आपके जायचे के पहले घर में दो बड़े या तवील मुद्दती सियारे अपना रेट्रोग्रेड शुरू करेंगे। प्लैनेट्स की रुजत कब तक जारी रहेगी, शुरू होने के कितने अरसे बाद ख़त्म होगी, आपकी ज़िंदगी के किन किन शोबाजात में असरअंदाज होंगे। इसके अलावा ज़ोहरा, यूरानस, मार्स और मुश्तरी कैसे असरात प्रोड्यूस करेंगे। प्लूटो की एनर्जीज आने वाले वक्त में कैसी होने जा रही हैं। 28 जुलाई के बाद से आपकी ज़िंदगी में कैसा तूफ़ान आ सकता है और आपको कैसी सिचुएशंस का सामना होगा। तमाम मालूमात जानने और अपनी होरोस्कोप जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर आपका ज़ोडिएक साइन एक्वेरियस है और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मोजिस एक्वेरियस ख़वातीनों हज़रात, जुलाई से एक अहम वक्त का आगाज़ शुरू होने जा रहा है क्योंकि इस माह में साल 2025 के दूसरे और आखिरी हाफ की शुरुआत होगी। इससे पहले जनवरी से जून तक प्लैनेट्स की पोजीशंस मुख्तलिफ थीं। इब्तदाई साल से ज़ोहरा शर्फ पर था, आपकी रूहानी ज़िंदगी के घर में था। ज़ोहरा का बुर्ज हूत में क़याम 7 था और उसके हमरा ज़ोहल और नेपच्यून भी भरपूर एनर्जीज में थे। इससे इब्तदाई साल में आपकी रूहानी सतह बुलंद, आप स्पिरिचुअली खासे स्ट्रॉन्ग थे। यूँ कहा जाएगा तो गलत ना होगा कि 2025 की इब्तिदा से आपकी रूहानी सूरत हाल आज से और अब से 100 गुना बेहतर थी तो गलत ना होगा। इसकी वजह से आपके अंदर अंदेशों, बदगुमानी और मनफी सोचों का अमल रुका हुआ था। लेकिन इसके बाद 30 मार्च को नेपच्यून ने अपना घर बदला और आपके बुर्ज में आ गया और उसके पीछे पीछे ज़ोहल ने 25 मई को बुर्ज दिलों में कदम रख दिया। बुर्ज दिलों यानी आपका अपना बुरूज और आपके जायचे का 11वां घर, जहां पर ये दो सियारे कई अरसे तक क़याम पजीर रहेंगे और कमज़ोर एनर्जीज में होंगे। दीगर सेक्टर्स में इब्तदाई साल में मरीख कमज़ोर ही था और बुर्ज सरतान में रेट्रोग्रेड हो रहा था। 18 अप्रैल तक मार्स आपके जायचे के चौथे घर में रुजत व हबूत दोनों गर्दिशों में माहौल को खासा पेचीदा और दुश्वार बनाता रहा है। मरीख की एनर्जीज का कमज़ोर होना आपके जायचे के चौथे घर में आपकी फैमिली लाइफ यानी आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी में 10 अप्रैल तक लगातार नाकामियां दिलवाता रहा है। गोगे इस दौरान नेपच्यून और ज़ोहल की नज़रात साथ थीं और चंद लॉन्ग टर्म मामलात में आपको कुछ प्रैक्टिकली फ़वाइद देने का बाइस बन रही हैं। लेकिन 18 अप्रैल तक मरीख काफ़ी मनफी सूरत हाल में था, जिसकी वजह से ज़ोहल और नेपच्यून के असरात 18 अप्रैल तक अप्लाई होने में आपको रुकावटें मिल रही थीं। अलबत्ता 18 अप्रैल के बाद से आपके लिए फैमिली लाइफ और आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी में बेहतरी पैदा हुई है क्योंकि चौथे घर पर से सियारों की नहूसत के खात्मे का अमल शुरू हुआ है। आपके जायचे में 18 अप्रैल के बाद से मार्स ने बुर्ज सरतान को छोड़ा और ओज याफ्ता हालत में बुर्ज असद में दाखिल हो गया। 17 जून तक मार्स बुर्ज असद में पॉजिटिव रहा और 17 जून को बुर्ज सुमला में आ गया। बुर्ज सुमला जो आपके जायचे का छठा घर और मरीख के लिए फ़रद बख्श एनर्जीज का मकाम है। मरीख की 18 अप्रैल के बाद से मूवमेंट ने आपकी ज़िंदगी में नई एनर्जी पैदा की है। आप अपनी ज़ात की तरफ मुतवज्जो हुए हैं और आपको अपने मुस्तकबिल और अपने औलाद के मुस्तकबिल, उनके कैरियर और उनके ज़ाती ज़िंदगी के बारे में आम इक़दामात करने के मौके मिले हैं। मरीख की एनर्जीज़ ने बुर्ज दिलों के अफराद को ज़ाती तौर पर ज़्यादा प्रैक्टिकल और बाअमल बनाया है और 17 जून तक एक ऐसा वक्त था जिसमें आपके लिए अमली तौर पर अपनी ज़िंदगी के बारे में इक़दामात करने के मौके थे। 10 जून को साल 2025 की सबसे बड़ी और फ़ायदेमंद तब्दीली अमल में आई है। 10 जून को मुश्तरी सियारा बुर्ज जोज़ा में अपना ट्रांजिट मुकम्मल करने के बाद बुर्ज सरतान में आ चुका है और अपनी सबसे बुलंद और एग्जॉल्टेड पोजीशन संभाल चुका है, जिसे मुश्तरी का शर्फ कहा जाता है। 10 जून से शुरू होने वाला मुश्तरी का शर्फ अभी अपनी इब्तदाई और इनिशियल पोजीशन पर है। मुश्तरी आइंदा साल 2026 जून तक बुर्ज सरतान यानी कैंसर ज़ोडिएक साइन में रहेगा। इस दौरान मुश्तरी एक बार रेट्रोग्रेड भी होगा, लेकिन एक साल आइंदा आपकी ज़िंदगी में आपको रूहानियत, नई बुलंदी और मिराज तक ले जाने वाला होगा। मुश्तरी यानी जुपिटर का शर्फ आपके ख़ानदानी अमूर के घर में होने से आपकी फैमिली लाइफ का सेक्टर आपकी ज़िंदगी का सबसे हार्ड सेक्टर हो सकता है। जुपिटर की एनर्जीज आइंदा एक साल साथ होने से आपके लिए घर की अहमियत में इजाफा होगा। घर के कई अहम काम पाया तकमील तक पहुँचेंगे। आपका ख़ानदान और आपकी फैमिली लाइफ आपके लिए सबसे महफूज पनाहगाह और तरक्की याफ्ता शोबे हो सकते हैं। ऐसे अफराद जो अपने घरेलू ज़िंदगी
زندگی میں عدم استحکام اور انسٹیبلٹی دیکھتے ہیں تو اب آپ اس غیر متوازن سلسلے سے دور ہو سکتے ہیں۔ ایسے امکانات ہو سکتے ہیں کہ آپ کو غیر معمولی طریقوں سے مدد ملے گی۔ گھریلو زندگی میں کسی نئے آغاز کی طرف بڑھنے، گھر کی تزئین و آرائش کرنے، گھر کی زیبائش اور ڈیکوریشن کرنے، تعمیر و مرمت کرنے، کنسٹرکشن، خاندانی پراپرٹی کی خرید و فروخت، خاندانی بزنسز، خاندانی ایسٹ، دکان و زمین جائیداد، زراعت، زرعی استعمال کے آلات، پالتو جانوروں کے معاملات اور خاندانی مقدمات اور خاندان سے جڑے ہر طرح کے معاملات میں اب جون 2026 تک ایک وسیع اور اپرچونٹی سے بھرپور ماحول دیکھیں گے۔ پلینٹس اشارہ دیتے ہیں کہ آپ کو روحانی سطح پر اس دوران بلندی ملے گی۔ اسی وجہ سے آپ کے اندر سچائی، نیک نیتی، خاندانی زندگی میں قربانی، وفاداری اور پاکیزگی کے جذبات ہوں گے۔ روحانی سطح پر بلندی آپ کو فیملی لائف میں گروتھ اور ترقی دلوائے گی۔ مشتری کا شرف شادی شدہ ایکویریس خواتین و حضرات کے لیے بھی اہم ہوگا۔ سسرالی زندگی میں مسائل میں کمی آئے گی۔ سسرال اور خاندان کی طرف سے آپ کو سپورٹ ملے گی۔ آپ کے لائف پارٹنر کے مالی معاملات میں بہتری اور بڑھاوٹ کے لیے بھی مشتری کا شرف اچھے اثرات دے گا۔ آپ کے ذائچے میں مشتری یعنی جوپیٹر آئندہ آنے والے ایک سال میں آپ کو کوئی دان دنائی، وزڈم اور دور اندیشی عطا کرے گا۔ خوابوں سے چھٹی حص اور غیر مادی ذرائع سے آپ کو رہنمائی اور گائیڈنس ملے گی۔ 30 جولائی کو زورا سیارہ برج جوزہ میں داخل ہوگا۔ گو کہ زورا کا برج جوزہ میں داخلہ مختصر مدت کے لیے ہوتا ہے۔ 30 جولائی سے 31 اگست تک زورا برج جوزہ میں قیام پذیر ہوگا۔ اس کے ہمراہ 31 جولائی کو اگلے 7 سالوں کے لیے یورانس پلینٹ اپنا سفر شروع کرے گا۔ یورانس کا قیام برج جوزہ میں 2033 تک رہے گا۔ اس کے بعد آپ کے لیے آنے والا وقت آپ کے قریبی ریلیٹیوز کی زندگی، بہن بھائیوں اور عزیز و اقارب سے ریلیشنز میں نیا پن اور جدت لائے گا۔ یورانس اور زورا جولائی سے آپ کو اپنے قریبی حلقے میں مقبولیت، شہرت اور عزت و آبرو میں اضافہ دے سکتے ہیں۔ لیکن اب آپ کے قریبی تعلقات کی نوعیت بدلنے والی ہے کیونکہ یورانس پازیٹیو ہوگا۔ لیکن یاد رہے کہ یورانس اچانک سے حالات کا دھارا بدلتا ہے، جسے آپ کو چند نہ سمجھ آنے والی سچویشنز اور بے ہنگم صورتحال کا سامنا ہو سکتا ہے۔ البتہ پریشانی کی کوئی بات نہیں۔ بعض اوقات کئی اہم واقعات رکو پذیر ہونے میں مہینے لگ جاتے ہیں، لیکن بعض اوقات مہینوں کا سفر چند گھنٹوں میں طے ہو جاتا ہے۔ محبت اور آپ کی ازدواجی زندگی کے حوالے سے بھی آپ کی زندگی میں ایک نیا نظام آنے والا ہے۔ یورانس آن لائن دنیا، آئی ٹی اور انٹرنیٹ کے ذریعے آپ کو ان شعبہ جات میں مدد دلوائے گا۔ آپ انوکھے قسم کے تجربات کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ آپ کی عقل اور علم بڑھے گا۔ ایسے ایکویریس افراد جو اسٹوڈنٹس ہیں، آپ کو جدید علوم اور موجودہ دور کے علوم، سائنس اور اس سے وابستہ شعبہ جات کا انتخاب کرنا چاہیے کیونکہ یہ شعبہ جات آپ کی زندگی میں انقلاب برپا کر سکتے ہیں۔ یورانس علم اور ہنر سے بڑی دولت اور پیسہ دلوانے کا کام کرے گا۔ آپ کے ذائچے میں آپ کا پہلا گھر آنے والے سالوں میں سب سے بوجھل گھر ہوگا کیونکہ زحل اور نیپچون دونوں نحس ہوں گے، جسے آپ کو اپنی شخصیت پر خصوصی توجہ دینی ہوگی۔ نیپچون اور زحل 29 اور 31 جولائی سے اپنے ریٹروگریڈ کا آغاز کرنے جا رہے ہیں۔ یہ ریٹروگریڈ تقریباً 5 ماہ کی مدت پر معید ہوگا جس میں آپ کو فیصلہ سازی میں بڑے مسائل آ سکتے ہیں۔ کنفیوژن اور غیر واضح سچویشن کا سامنا ہو سکتا ہے۔ مخالفتوں، سازشوں اور پروپیگنڈا کا خطرہ رہے گا۔ سیارے آپ کو اہم خانہ غلطیوں کی طرف لے جا سکتے ہیں۔ آپ کی فیصلہ سازی کی صلاحیت اور ول پاور کمزور ہوگی۔ ڈیسیجن میکنگ پروسیس کمزور ہوگا۔ اس کے علاوہ سخت ترین مخالفتیں آپ کے معاملات میں گڑبڑ پیدا کر سکتی ہیں۔ الزام تراشیوں اور بہتانوں کے خطرات ہوں گے۔ ایسٹرولوجیکل پوائنٹ آف ویو سے آپ کے لیے جولائی کے بعد سے سال 2025 کا آخری فیز، اس کے علاوہ آئندہ آنے والے کئی سال آپ کی زندگی میں آپ کی شخصیت، آپ کے مزاج، آپ کے بیہیویئر، آپ کے عقائد اور بلیفز کو شیک کر سکتے ہیں۔ پلینٹس آپ کو بدنام و رسوا بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے اپنی عقل کو اپنے جذبات پر غالب نہ رکھا تو اپنی روح کی آواز کو نہ سنا اور مشکلات اور پریشانیوں سے نکلنے کے لیے صبر و استقامت، ٹالرنس اور ڈٹرمنیشن کا مظاہرہ کیا تو آپ کو ہر طرح کی منفی انرجیز کو قابو کرنے میں مدد ملے گی اور آپ حالات کو بہتر طور پر اینالائز کر سکتے ہیں۔ اوورآل آپ کو اپنی ذاتی حیثیت کو برقرار رکھنا آئندہ آنے والے کئی سالوں میں چیلنج ہوگا۔ البتہ علمی زندگی، رشتہ داروں سے معاملات، آپ کی سوشل زندگی، خاندانی معاملات اور آپ کی سسرالی زندگی میں یہ وقت ایک شاندار وقت ہوگا۔ آپ کو دولت کے حوالے سے بھی اپنے قریبی رشتہ داروں، بہن بھائیوں، اپنی فیملی اور اپنے دوستوں سے مدد مل سکتی ہے۔ بلکہ یوں کہا جائے تو غلط نہ ہوگا کہ مشتری، یورانس، پلوٹو آپ کو آئندہ آنے والے سالوں میں غیر متوقع ذرائع سے وسیع دولت دلوا سکتے ہیں۔
آپ کا پیشہ ورانہ زندگی کا گھر اوور آل کمزور رہے گا، البتہ مریخ کے شرف کا وقت کاروبار، کیریئر اور خصوصاً سرکاری ملازمین کو ترقی دلوا سکتا ہے۔ موزس ایکویریس خواتینوں حضرات، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کوئی بھی شخص ایسا نہیں ہے جس کی زندگی میں سب اچھا ہو۔ زندگی ٹکڑے ٹکڑے ہو کر گزرتی ہے۔ زندگی کا اگر ایک سیکٹر ترقی کر رہا ہو تو دوسرے سیکٹر میں کہیں نہ کہیں کمی پیشی ضرور ہوتی ہے۔ ایسے لوگ جو خدا کے دیے ہوئے پہ راضی رہتے ہیں، ایسے لوگ جو ہر حال میں خدا کا شکر ادا کرتے ہیں، ایسے لوگ جو اپنی صلاحیتوں کو بڑھاتے ہیں، اپنی ورتھ میں اضافہ کرتے ہیں اور خدا پر بھروسہ کرتے ہیں، وہی لوگ کامیاب و کامران رہتے ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ اپنے تعلقات پر خصوصی توجہ دیں، خصوصاً اپنے قریبی ریلیٹیوز، اپنی خاندانی زندگی، سسرالی زندگی اور اپنی ازدواجی زندگی میں آپ کو آنے والے سالوں میں اہم مواقع ملنے والے ہیں۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔